الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الرسول الكريم. ناظرین, ہم جس ماحول میں رہتے ہیں, خاص طور سے اگر ماحول دیہات کا, تو ہمیں موذی جانوروں کے دس لینے کا, کاٹ لینے کا اکثر خطرہ بنا رہتا ہے. اس طرح کی صورتحال سے بچنے کے لیے, تکلیف سے چھٹکارے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک آدمی آیا, آ کر عرض کیا, اللہ کے رسول, رات جو تکلیف مجھے ہوئی, بہت ہی تکلیف ہوئی. آپ نے پوچھا کیوں؟ کہنے لگا, ہوا یہ کہ رات ایک بچھو نے مجھے ڈنک مار دیا اور اس کی جو تکلیف, پیڑا اور زہر تھا, بہت ہی تکلیف دہ تھا. اللہ کے رسول, آپ نے فرمایا, اگر تو شام ہوتے یہ دعا پڑھ لیتا, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق, تو تجھے اول تو بچھو ڈستا ہی نہیں, اور ڈستا بھی تو یہ تکلیف نہ ہوتی جو تو بیان کر رہا ہے. ناظرین, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا ہمارے لیے شریر انسانوں سے, ان کے شر سے بچنے کے لیے, موذی جانوروں کے شر اور ان کے زہر سے بچنے کے لیے بطور دوا ارشاد فرمائی ہے. تو یاد کر لیجئے اس کو, اور ہر دن شام کو یہ دعا پڑھ لیا کیجئے, اور ہر دن صبح کو یہ دعا پڑھ لیا کیجئے. صبح کو پڑھیں گے تو دن بھر اللہ رب العزت کی حفاظت میں آپ رہیں گے, شام کو پڑھیں گے تو اللہ رب العزت کی حفاظت میں رہیں گے. اگر کوئی شریر انسان آپ کو تکلیف پہنچانا چاہے گا, تو اللہ رب العزت اس تکلیف کو نہ کے برابر کر دے گا. کوئی موذی جانور اگر آپ کو ڈس لے دن میں رات میں, تو اس کی تکلیف ویسی نہیں ہوگی جیسے عام طور پر ہوتی ہے. تو دعا یاد کر لیجئے, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. میں اللہ رب العزت کی پناہ میں آتا ہوں اس کے مکمل پورے کلمات اور جو کچھ اس نے پیدا کیا ہے. تو ایک تو اس کے کلمات برکت والے ہیں, اس کے فیصلے, اس کی قدرت, یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت کے زیر اثر. کسی کا تکلیف دینا, تکلیف پہنچانا, وہ جانور ہو, انسان ہو, اللہ کی کوئی بھی مخلوق ہو, اللہ رب العزت کے فیصلوں اور اس کی قدرت اور پاکیزہ کلمات کے ہوتے ہوئے تکلیف نہیں پہنچا سکتا کسی کو, اور اسی کی پناہ میں ہم چلے گئے. تو انشاءاللہ ہم اس طرح کے شر اور فساد سے محفوظ رہیں گے. تو آپ خود پڑھیے, بچوں کو یاد کرائیے, شام کو اور صبح کو یہ دعا پڑھ لیا کیجئے, تو آپ شر سے انسانوں کے اور موذی جانوروں کے محفوظ رہیں گے. اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, iPlus TV کو ضرور ڈونیٹ کریں.